سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان خوش نصیب عورتوں میں ایک عورت ہیں جن کو ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کا شرف نصیب ہوا۔ موجہ میں طبرانی میں امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث پاک روایت فرمائی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، ما زوجت من بناتی ولا تزوجت من نسائی الا باذن جاء به جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام، کہ اگر کہاں میں نے بچی کا رشتہ دیا ہے یا اپنی بیوی کا رشتہ لیا ہے تو یہ اللہ کے حکم سے کیا ہے، اللہ کے حکم سے رشتہ لیا ہے۔ تو سیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بارے میں بڑی خوش نصیب ہیں کہ صرف ان کے لیے جبرائیل رشتے کا پیغام لے کر نہیں آئے بلکہ حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام حضرت عائشہ کی تصویر لے کر آئے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کے بعد حضرت عائشہ کو فرمایا کہ میں نے دو بار تجھے شادی سے پہلے تیری تصویر کی شکل میں دیکھا ہے۔ جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام وہ تصویر لائے ہیں۔ میں یہاں ایک جملہ کہتا ہوں، جو پرنٹ تصویر ہو نا اس کی حرمت پہ سب کا اتفاق ہے کہ جو پرنٹڈ پکچر ہے، چھپی ہوئی تصویر ہے، یہ حرام ہے، یہ حلال نہیں ہے۔ ڈیجیٹل پر پھر بھی اختلاف ہے لیکن پرنٹ پر سب کا اتفاق ہے۔ آپ کی اور ہماری پرنٹ تصویر حرام ہے لیکن اماں عائشہ کی تصویر آسمان سے آئی ہے، آسمانی احکامات اور ہوتے ہیں۔ یہ میں نے کیوں کہا کہ کوئی یہ نہ کہے کہ ہم پرنٹ تصویر کسی کو دکھائیں تو حرام ہے، جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ کے پاس حضرت عائشہ کی تصویر لائیں تو وہ جائز ہے۔ یاد رکھنا، آسمانی احکامات اور ہیں، زمینی احکامات اور ہیں۔ اللہ رب العزت کسی حکم کے پابند نہیں ہیں، وہ اللہ نے بھیجی تھی، وہ کیسے آئی، کس طرح آئی، وہ معاملہ اللہ کا ہے، آپ اور ہم شریعت کے احکام کے پابند ہیں۔ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيراً۔